ہیلو ویورس، السلام علیکم. ہائر ٹائمز یادگی میں آپ کا موسٹ ویلکم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادران ملت اسلامیہ اور اپنے ہم وطن بھائیوں سے میں پرخلوص التماس کرتا ہوں کہ گلبرگہ میں جو احتجاجی جلسہ اور جلوس کا انعقاد کیا جا رہا ہے اس کو پرامن طریقے سے آپ اس احتجاج میں شرکت فرماتے ہوئے ملت اسلامیہ اور ہندوستان کی ترقی و کامرانی کے لیے بیش بہا آپ کی خدمات جو شامل ہے، دامے درمے قدمے سخنے، جس طرح سے بھی آپ مدد کرنا چاہتے ہیں آپ اس میں حصہ لے. ہندوستان کے ہر سیکولر شہری کا یہ فریضہ ہے کہ ان شیطانی قوانین کے خلاف پرامن احتجاج کیا جائے اور حکومت کو مجبور کیا جائے کہ وہ اس ان مطالبات کو جو ہندوستان کے عوام پر زبردستی تھوپنا چاہ رہی ہے اس کو واپس لے. میں سب سے خوی امید رکھتا ہوں کہ آپ اس کاس کی حمایت میں ہر طرح سے تعاون فرماتے ہوئے اس جلسے کو کامیاب بنائے اور اسی طرح ہر مقام پر پرامن احتجاجی ریالیوں کا بھی انعقاد کرے. انشاءاللہ العزیز یادگیر میں بھی اس کا نظم رہے گا اور گلبرگہ کے فی الوقت 21 جنوری کا جو جلسہ ہے اس کو کامیاب بنانے کے لیے آپ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہو کر اپنے ملت کی اتحاد کا ثبوت دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یادگیر کے تمام شہریان نے یادگیر سے گزارش کی جاتی ہے کہ 21 جنوری 2020 کو گلبرگہ میں گلبرگہ چلو ایک پروگرام ہے جس میں جو ہے زندہ قوم جو ہے ہمیشہ احتجاج کرتی ہے. ہمارے ہم کو جو ہے شہریتی قانون تحت جو ہے ہم کو جو ہے دوسرے درجے کا شہری بنانا چاہ رہے ہیں، لہذا امت مسلمہ دیگر قوموں کے ساتھ ملے کر جو متاثر ہونے والے ہیں اس کے لیے جو ہم احتجاج کر رہے ہیں اور اس وقت تک ہم احتجاج کریں گے جب تک کہ ہم زندہ ہیں. زندہ رہنے کی زندہ قوموں کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے حق کے لیے لڑتی ہے چاہے اس میں جان ہی کیوں نہ جائے. لہذا میں تمام یادگیر کے شہریان یادگیر سے گزارش کرتا ہوں کہ گلبرگہ میں جا کر ان تمام لوگوں کی جو ہے تقویت پہنچائیں. یہ ہمارے وجود کی جنگ ہے، جس میں ہم زندہ رہیں گے تو سب کچھ کریں گے، اگر مر گئے تو بالکل چاٹو بن کر رہنے سے زیادہ اچھا ہے کہ سمان کے ساتھ زندگی گزارے، عزت نفس کے ساتھ زندگی گزارے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام اہلیان یادگیر شہر کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ گلبرگہ کے لیے 21 جنوری 2020 بروز منگل ٹھیک 12 بجے یہاں سے تقریباً 50 سے زیادہ گاڑیاں جا رہے ہیں. آپ تمام کو التماس کی جاتی ہے کہ اس میں اس گاڑیوں میں اس جلوس میں شریک ہو کر کامیاب بنائیں.